अहम खबर देंगे आपको। क्या भारत एक और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारी कर रहा है? ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद भारत की जानिब से ऑपरेशन महादेव के नाम से नया ड्रामा शुरू किया गया है। भारतीय फौज ने मकबूजा कश्मीर में जाली मुकाबले में 3 अफराद को हलाक कर दिया है। भारतीय मीडिया ने मुकाबले से पहले ही हलाक अफराद को दहशतगर्द और पाकिस्तानी करार दे दिया। भारतीय पार्लियामेंट में पहलगाम ऑपरेशन पर आज से बहस का आगाज होना था। पार्लियामेंट में पहलगाम ऑपरेशन पर ब्रीफिंग के रोज ही भारत ने ये नया ड्रामा रचाया है। बात करने के लिए मौजूद है हमारे साथ ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब। बहुत शुक्रिया हारिस साहब, आपने एयरवाई न्यूज के लिए वक्त निकाला। हारिस साहब, ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद भारत की जानिब से ऑपरेशन महादेव के नाम से एक नया ड्रामा रचाया जा रहा है और अभी मुकाबला शुरू ही हुआ था कि उससे पहले ही पाकिस्तानी भी करार दे दिया गया भारतीय मीडिया की जानिब से और उसके बाद दहशतगर्द भी करार दे दिया गया, पाकिस्तानी भी करार दे दिया गया। आप कैसे एनालाइज करते हैं तमाम सिचुएशन को? देखें, भारत कोई इतना घटिया मुल्क है, इतने इनको समझ नहीं आती है कि दुनिया ने आपके पहले भी नैरेटिव को नहीं एक्सेप्ट किया, आपकी जगह सही हुई है, आपका मुंह काला हुआ है, आपको मुंह पे जूतियां पड़ी हैं और पाकिस्तान ने आपने घुटने टेकने में मजबूर कर दिया। आज आपकी पार्लियामेंट में ऑपरेशन, ये जो पहलगाम के ऊपर डिस्कशन हो रही है और आज के दिन ही आपने श्रीनगर में ऑपरेशन किया है, आज के दिन ही 3 कश्मीरी बेचारे बनाते कश्मीरियों को शहीद किया है और आपने उनको पाकिस्तानी विदाउट एनी इन्वेस्टिगेशन आपको मुलव्वस करार दे रही है। तो इसको कौन मानेगा? अब आपके ना मीडिया को दुनिया मानता है, ना आपकी कोई नैरेटिव को दुनिया मानता है। पाकिस्तान के नैरेटिव को, पाकिस्तान के मीडिया को दुनिया एक्सेप्ट करता है कि बहुत ही प्रॉपर रिस्पॉन्सिबल जर्नलिज्म करते हैं और एक एक खबर को पहले परखते हैं, उसके बाद देखते हैं। BGI से यही बात है, उन्होंने एक एक अपनी काम को आगाह रखते हैं और आप जिस तरीके से झूठ बोलते हैं। आज के दिन आपकी पार्लियामेंट में पहला डे डिस्कशन का पहलगाम के ऊपर और आज ही के दिन आप जाके श्रीनगर में ऑपरेशन करते हैं। आज ही के दिन 3 लोगों को, बेचारे नातों को मारते हैं कश्मीरियों को और विदाउट इन्वेस्टिगेशन हमने फिर वही काम किया कि उनको नॉमिनेट कर दिया। पाकिस्तान क्यों करेगा? पाकिस्तान विल नेवर डू इट। पाकिस्तान इज अ वेरी रिस्पॉन्सिबल से दुनिया को पता चल गया है। हम तो इस वक्त विक्टिम ऑफ टेररिज्म है। वी आर द ओनली कंट्री दुनिया में जो 24 टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन अफगानिस्तान में उनका सिंगल हैंडेड मुकाबला कर रहे हैं। BLA, BLF, BNA, मजीद ब्रिगेड, खारिजी, TTP, उसके बाद खोरासान ग्रुप पाकिस्तान, उसके बाद और जितने ग्रुप वहां पर हैं, सब हम उनका अकेले मुल्क मुकार है ग्लोबल टेररिज्म का। दुनिया प्रेशर करती है, अमेरिका ने एप्रिशिएट करना शुरू कर दिया है, सपोर्ट करना शुरू कर दिया है, पाकिस्तान की बात समझना शुरू कर दी है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को बुला के 2 घंटे ब्रीफिंग लेके समझ के नाउ दे आर टॉकिंग अबाउट पाकिस्तान। अभी हमारे प्राइम मिनिस्टर फॉरेन मिनिस्टर को बुलाया हुआ था वहां पर, उनको फॉरेन मिनिस्टर ने वहां बड़ा उनको अप्रिशिएट किया है, डिस्कशन किया है। अभी उनके सेंटकॉम कमांडर आए हुए थे जहाँ पर चीफ ऑफ डिफेंस साहब की सिक्योरिटी कॉन्फ्रेंस सेंट्रेशन की हुई है, उसमें वो उनसे बात हुई है, उनको निशान इम्तियाज पाकिस्तान ने दिया है। इसका मतलब है कि नाउ इंडिया इज आइसोलेटेड। ये अपने आप को अपनाता है कि ये टिमटम आ रही है, इसकी क्षमा ये कहीं किसी तरीके से शायद दोबारा खड़ी खत्म हो चुकी है। इंडिया इज आइसोलेटेड, पाकिस्तान इज द रीजनल स्टेबलाइजर। पाकिस्तान तो दुनिया रिकग्नाइज कर रही है। आप देख लें, ईरान ने भी इंडियन रॉक और इंडिया हुकूमत को निकाल दिया वहां से, बाहर से। ईरान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, चाइना और ये सेंट्रल एशिया, they are all together in region के अंदर and they want to do something extra for security, peace, उसके बाद साइबर क्राइम, उसके बाद तरक्की के लिए, कनेक्टिविटी के लिए, सब चीज के लिए they are all working together। अच्छा, हारिस नवाज साथ ही रहेगा। ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकास साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया वकास साहब वक्त देने के लिए। अभी फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन एक पहलगाम का था, उसके बाद एक नए फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारियां की जा रही हैं। ऑपरेशन महादेव का नाम दिया गया है। ऑपरेशन सिंदूर नामुकम्मल था, लेकिन जिस तरह की शिकस्त का सामना भारत को करना पड़ा, क्या वो काफी नहीं था कि एक और ऑपरेशन शुरू कर दिया गया? जी, आई थिंक भारत की लीडरशिप पे एक तो इंटरनल प्रेशर बहुत ज्यादा है, क्योंकि इन्होंने खुद जो है 75 ईयर्स की एज रखी हुई है फॉर लीडरशिप जो है, और ये मोदी साहब ने डिसाइड किया था RSS ने। अभी सितंबर में मोदी साहब की 75वीं सालगिरह है, उसके बाद दोवल की उम्र 80 साल हो चुकी है। और पार्लियामेंट में देखें डिस्कशन से ये लोग भाग गए हैं। मोदी साहब ने पहले इंग्लैंड का रुख किया, उसके बाद मालदीव चले गए हैं और दुनिया यही कह रही है जी कि यहाँ पे आपके सवालों का जवाब दें। जिस तरीके से फौज की धुनाई हुई है इनकी एयरफोर्स की, उसमें बड़ी जग अनसाई है। और मेनली लोग ये कह रहे हैं कि जो 4 कैरेक्टर हैं, चाहे जी दोवल है,
چاہے جو ان کا جے شنکر ہے، اس کے بعد راجناتھ سنگھ ہے اور امت شاہ ہے. یہ 4 چول ہیں بیسیکلی، ان کی چوکڑی ہے جو خراب کر رہی. اور موڈی جو ہے آئی تھنک مہا چول ہے ان کے اوپر جو بیٹھا ہوا ہے. تو ایک تو فرسٹریشن ہے، ستمبر کا مہینہ آگے آ رہا ہے، اور دوسرا لوک سبھا میں بہت زیادہ سوال اٹھے ہیں. ابھی آپ نے دیکھا ان کے وائس پریزیڈنٹ نے استعفیٰ دیا، دھانکر صاحب نے فرام چیئرمین شپ آف سینٹ، وہ وائس پریزیڈنٹ بھی تھے، اور ان کا بھی بڑا مذاق اڑایا جا رہا ہے. تو میرے خیال میں ایک تو ڈیفلیکشن ہے انٹرنلی، بیکاز یہ اس کے ماسٹر ہیں. دوسرا جو ہے ملیٹریلی آپ نے دیکھا ہے، پی ہارس مینشن کر رہے تھے کہ پاکستان کو اگر آپ دیکھیں تو اس بیکم سینٹر آف ایکٹیویٹی. چاہے چائنا وہ بھی، ہمارے چیف گئے ہوئے تھے وہاں پہ، 2-3 دن بڑی ڈیٹیل میں بات چیت تھی. پھر ابھی چیف آف ڈیفنس اسٹاف کی یہاں پہ سیکورٹی کانفرنس ہو رہی ہے. پاکستان پہ سعودی عربیہ بھی گانے بنا رہا ہے، اور ایران کا ایک گانا ریلیز ہوا ہے فار بردرہڈ جو ہے. تو یہ آئی تھنک بہت بڑی کامیابی ہے. ہم لوگ خود بھارتی میڈیا پہ جاتے رہے، کل بھی ادھر ہی تھے. اور بیسیکلی دے آر ٹرائنگ ٹو ناؤ ڈیولپ اے نیریٹو. اور ان کو میں تو کہتا ہوں جی کہ آپ کو شوق ہے لڑائی کا، آپ آ جائیں، آپ 1 گھنٹے کی لڑائی کر لیں، 10 دن کی کر لیں، 10 مہینے کر لیں، یا 1000 سال. کوئی یہ لڑائی 1000 سال سے چل رہی ہے. تو یہ ان کی کدھر بھپکیوں پہ نہ جائیں. لیکن یہ ضرور ہے کہ انٹرنل ڈیفلیکشن کے لیے سارا کیا جا رہا ہے. کشمیری وہاں بھی بہت زیادہ تنگ آ چکی ہے، اور میرے خیال میں اگلی لڑائی میں پھر کشمیر ان کے ہاتھ سے جائے گا، آکوپائڈ کشمیر، اور پھر یہ ہاتھ مرتے رہ جائیں گے. وقار صاحب، آج سابق وزیر داخلہ چدمبرم نے بھارتی میڈیا سے گفتگو کی، اور انہوں نے گواہی دی کہ پہلگام کا جو تمام تر معاملہ تھا اس میں دہشت گردوں کی تربیت جو تھی وہ بھارت میں ہوئی، تمام تر پروپیگنڈا بھارت میں رچایا گیا. اچھا، اس کے بعد پھر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ آج بھارتی پارلیمنٹ میں پہلگام آپریشن پر بحث بھی ہونا تھی، اور آج ہی کے دن یہ نیا ڈرامہ رچا دیا گیا مہادیو آپریشن کے نام سے. اور آپ پیٹرن دیکھیں کہ وہی پیٹرن ہے کہ ویسی جو انڈین میڈیا پروپوگیٹ کر رہا ہے، ایک نیریٹو ڈیولپ کر رہا ہے، مقابلے سے پہلے ہی ہلاک افراد کو پاکستانی بنا دیا، دہشت گرد بنا دیا. کیا پہلگام واقعے کے بعد جو آپریشن سندور میں انہوں نے منہ کی کھائی تھی، پوری دنیا کے سامنے ہزیمت کا سامنا کیا تھا، وہ کم تھا، وہ کافی نہیں تھا کہ دوبارہ منہ کی کھانے کے لیے آ گئے ہیں؟ جی، بیسیکلی جو ان کا نیریٹو ہے جو کہ ہندوتوا بیلٹ ہے، اس میں تقریباً 35% تو ہندوتوا جو ہے پینیٹریٹ کر چکا ہے بھارت میں. باقی ٹھیک ہے، فرنج پہ آپ چلے جائیں، ساؤتھ میں چلے جائیں، نارتھ ویسٹ میں، اس کے بعد نارتھ ایسٹ میں، ویسٹ بنگال ہے. لیکن آئی تھنک ایک ہندی بیلٹ میں ان کا ووٹ اب بیٹھا ہوا ہے، اور اسی کو سیٹسفائی کرتے ہیں. اگر آپ ان کے کامنٹس بھی دیکھیں تو دے ول نیور ایگری، بیکاز ایک پوری واٹس ایپ یونیورسٹی ہیں جس میں لاکھوں لوگ بیٹھے ہوئے میسج کا انتظار کرتے ہیں. تو آئی تھنک چدمبرم نے ایک تو ایکسپوز کیا ہے، اور اس سے پہلے جو ہے ستیہ پال ملک ہیں لیفٹنٹ گورنر، اس کے بعد سبرامنیم سوامی ہیں RSS کے، یہ لوگ ایکسپوز کر چکے ہیں. اور آئی ایم شیور بھی وائس پریزیڈنٹ بھی کچھ نہ کچھ جو ہے نا بریک کریں گے چیزیں جو علیحدہ ہوئے ہیں یہاں سے، کہ کس طریقے سے اس کو مینیپولیٹ کیا ہے. پوری بیوروکریسی مینیپولیٹڈ ہے، پوری جو ہے آئی وڈ سے جوڈیشری مینیپولیٹڈ ہے، اور اس کے اندر RSS کے لوگ بٹھائے ہوئے ہیں. تو یہ میرے خیال میں ان کی لاسٹ شارٹس ہیں، بیکاز ابھی ڈکلائن شروع ہے RSS کا. اور میرے خیال میں بھارتی عوام کو بھی چاہیے کہ ان فاشزم کے اگینسٹ اٹھ کھڑے ہوں، اور ان کو اکاؤنٹیبلٹی دیکھیں. ان کی نہ پہلے ہوئی تھی بالا کوٹ میں جب ہوا، اس کا بھی انہوں نے مدعا ڈالا تھا، لیکن اس پہ ان کے لیفٹنٹ گورنر نے اور باقیوں نے کہا ابھی تک اس کی انکوائری مکمل نہیں. تو آئی تھنک دس از ہائیلی ایبسرڈ، اور بھارت جو ہے وہ آئی تھنک ایک شکست خوردہ اسٹیٹ کے طور پہ سامنے آ رہا ہے. اچھا حارث نواز صاحب، ٹائمنگ بڑی امپورٹنٹ ہے. آج ہی ہندوستان کی پارلیمنٹ میں جو پہلگام آپریشن تھا اس کو ڈسکس کیا جانا تھا، اور اپوزیشن کو سوالات کے جواب دیے جانے تھے، اور اسی ٹائم پہ یہ نیا آپریشن شروع کر دیا گیا ہے. ایسا تو نہیں ہے کہ وہاں کی جو سیاسی قیادت ہے اس کو ڈائیورٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے ایک مرتبہ پھر سے؟ دیکھیں 100% یہ ان میں ضرورت نہیں کہ وہاں ڈسکس کریں پارلیمنٹ میں. اس کے لیے آپ یہ دیکھیں دنیا پاگل تو نہیں ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ دنیا کی جو اتنے بڑے پالیٹیشین آر دے میچ کہ وہ سمجھتے نہیں کہ آج پارلیمنٹ ڈسکشن ہو رہی ہے اور آج ہی آپ نے ایک فالس فلیگ آپریشن کر لیے، قید میں بچارے کشمیری لوگوں کو پکڑا کر ان کو نکالتے ہیں، مارتے ہیں، ان کو ٹیرر ڈکلیئر کر دیتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ناٹ اونلی کہ اپنے پارلیمنٹ کے ٹینشن پر ریز کر رہے ہیں، اپنے عوام کے ٹینشن ریز کر رہے ہیں. آپ ایک اور تو ان کو لگا دیے ٹرک کی بتی کی طرح. آپ جو پھر فالس فلیگ آپریشن کریں گے، یہ دونوں کے پاکستان میں تمام کانٹیجنسی بنی ہوئی ہیں، ہم نے ہر قسم کی تیاری کی ہوئی ہے. ڈرون بھی اگر پیچھے وینچر کرتے ہیں ان کو اس سے جب پچھلی دفعہ جو تھا اس سے 10 گنا زیادہ نقصان ہوگا، اکنامیکلی بھی اور ملیٹریلی بھی. اس لیے یہ ان کو سمجھ آنی چاہیے ان کی فوج انٹرینڈ انپروفیشنل ہے. یہ اسی طرح نہتے کشمیری بیچاروں، عورتوں، بچوں، بوڑھوں کو اور نوجوانوں کو مار سکتے ہیں، فالس فلیگ آپریشن کے اندر الزام تنقید کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے دیکھ لیا کہ یہ کمیونٹی فوج ان کی زیرو ہے. ہماری مسلح فوج نے ان کو بتا دیا کہ کس طریقے سے ہمیں ان کا علاج کرنا آتا ہے، اور دنیا کو پتہ چل گیا ہے. یہ ٹوٹلی ایکسپوز ہو گئے ہیں، دنیا میں یہ آئسولیٹ ہو چکے ہیں.
Pakistan is now a regional stabilizer. Everybody is coming to Pakistan. ابھی آپ کے سامنے سے بات ہو رہی تھی, بغیر وقار بھی بات کر رہے تھے, میں نے اس سے پہلے بھی بات کی تھی. ابھی چیف آف ڈیفینس یہ جو یہاں کانفرنس ہوئی ہے, سیکٹر کمانڈر آئے ہوئے تھے, سینٹرل سندھ کی ریپبلک سے اسٹیٹس آئی تھی, ہر ایک نے یہاں بیٹھ کے یہ بات کی ہم نے اس کو کیسے مور پیسفل اور سیکور بنانا ہے ریجن کو, اور انڈیا زبان جو اس چیز سے بحث کرنا چاہتا ہے. تو میرے خیال میں کوئی اس کو نہیں ماننے کا, کر کے ٹرائی دیکھنے منہ بھی کھانے پڑے. وقار صاحب, اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے, کیا اس طرح کے ڈرامے رچا کر, جس طرح کا یہ بھونڈا ڈرامہ رچایا گیا بھارت کی جانب سے, آپریشن مہادیو کا نام دیا گیا اس کو, کیا اس طرح کے اوچھے ہتھ کنڈے اور ڈرامے رچا کر بھارت کسی نئی مہم جوئی کی تیاری تو نہیں کر رہا, کیا کسی نئے حملے کی تیاری تو نہیں کر رہا؟ جس میں دیکھیں پاسبلٹیز تو ہوتی ہیں, لیکن ڈیفینیٹلی لاسٹ ٹائم جب سیز فائر ہو تو اس کے گارنٹرز تھے, اس میں امریکنز ہیں, اس میں سعودیز ہیں, اس میں ٹرکس ہیں. یہ کوئی مذاق نہیں ہے کہ آپ جو چلیں, پہلے تو انہوں نے ایک ریزن کریٹ کی اور میڈیا کا سہارا لے کے آپ نے کر دیا, جو ابھی تک جسٹیفائی نہیں کر سکتے. ہر جگہ پہ ہزیمت اٹھانا پڑی. ابھی ایک فرینچ جرنلسٹ ہیں جیفر لاٹن کا مضمون چھپا ہے, جس میں انہوں نے کہا جی کہ تینوں ڈومین میں, چاہے وہ ملٹری تھی, چاہے وہ پولیٹیکل تھی, اور چاہے وہ انفارمیشنل ہے, بھارت کو شکست ہوئی, وہ نیریٹو, بیکاز ان کے پلے ایکچولی کچھ نہیں تھا. تو میں ان کو ہمیشہ کہتا ہوں کہ آپ آج آپ کے خیال میں یہ پاکستان کی تیاری نہیں ہے, ہمارا اللہ کا فضل ہے کہ ہم 5 سال آگے ہوتے ہیں ان سے ہمیشہ. سوئفٹ ریٹارٹ میں آپ دیکھ لیں, اور ملٹری کی پرفارمنس یہ ابھی ان کے جرنیل بھی آ کے اور ان کے چیز وغیرہ بڑھ کے مارے کہ پچھلے 9 سال کا جائزہ لے لیں 2019 سے, کہ پاکستان سوئفٹ ریٹارٹ میں ان کے جہاز گرائے, ان کے اپنے ہیلی کاپٹر گرے, پھر چائنا نے 4.5 اسکوائر کلومیٹر لے لیا علاقہ لداخ میں, اس کا کچھ نہیں کر سکے. ابھی پاکستان ان کو پھینٹی لگائی ہے. تو میرے خیال میں اگر یہ لٹ سے ایک جانور کی دم ہوتی ہے ہمیشہ ٹیڑھی رہتی, تو اگر ٹیڑھی ہے تو دے کین ٹرائی اٹ. دیٹس وائی آئی سے کہ آپ بیسیکلی آپ 10 گھنٹے کی لڑائی لڑ لیں, 10 دنوں کی لڑ لیں, یا 10,000 سال کی, پاکستان از ریڈی. اور اس دفعہ میرے خیال میں پھر جو ہونا ہے ان کے ساتھ, دے ول ناٹ ریئلائز, بیکاز بھارت کی کافی ساری فوج کمیٹڈ ہے, لوگ ریئلائز نہیں کرتے ڈسپائٹ دا سائز. اس کی ہاف آف دی آرمی از ناٹ ڈپلائڈ اگینسٹ چائنا. بنگلہ دیش کے سائڈ پہ ایشو بنا ہوا ہے, نارتھ ایسٹ میں منی پور جل رہا ہے, تقریباً ناگالینڈ میں آزادی کی تحریک چل رہی ہے. اس کے بعد بے شمار کمٹمنٹس ہیں, اور اسی طریقے سے ان کی ایئر فورس بھی ڈیوائیڈڈ ہے. باقی آپ نے دیکھ لی جو پائلٹس کی حالت ہے, دے ڈونٹ ہیو ایکچولی ویئر ود آل کے خدا نہ خاصا اوور ویلم کر سکیں. نیوی کی دھمکی دیتے ہیں تو آ جائیں یہاں پہ, پاکستان کے ہائی ٹیک ڈرون ہیں جو ان کے بحری بیڑوں کو لاسٹ ٹائم بھی انہوں نے پش کیا تھا. دے نو دا کیپیبلٹی اب یہ کہ اپنی عوام کو بھی سیٹسفائی کرنا ہے جو ووٹر ہے, بیکاز آگے آپ کو پتا ہے بہار کے الیکشن بھی آ رہے ہیں, پھر لوک سبھا میں یہ سب سے بڑا سیشن ہوتا ہے جو لیکن وقار حسن صاحب, عوام کو تو وہ پہلے بھی مطمئن نہیں کر سکے, جو سیاسی لوگ تھے ان کو بھی مطمئن نہیں کر سکے, انسانی حقوق کی جو تنظیمیں تھیں وہ سوالات اٹھاتی رہیں اور ثبوت مانگتی رہیں, ان کو بھی نہیں دے پائے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سب کرنے کے بعد یہ جو نیا آپریشن شروع کرنے جا رہا ہے بھارت, جو کر چکا ہے, اس کے بعد وہ مطمئن کر پائے گا؟ یہ میرے خیال میں زیادہ ڈسینشن ہوگی. دیکھیں الٹیمیٹلی تو انوسنٹ کشمیری مارے جائیں گے, اور وہاں پہ بھی یہ کلیم تو کرتے تھے کہ جی ہمارا جو ہے بہت زیادہ ہم نے ڈیولپمنٹ لے آئے ہیں اور بالکل پاکستان کو بھول گئے. ایسا نہیں تھا, ایک سمرنگ کرنٹ ہے. آپ نے دیکھیں, میں ان کو کہتا ہوں کہ مجھے 10 لاکھ فوج دیں اور میں مہاراشٹر بھیجیں, سب سے جو ان کی بدماش اسٹیٹ ہے, آئی ول امپوز اے کرفیو فار 1 year, اور میں دیکھتا ہوں کون نکلتا ہے. تو کشمیر جو ہے کمپیریٹیولی تو آبادی کم ہے. ابھی دیکھیں اگر اس کی 1 کروڑ کی آبادی ہے, اس کے اندر جو ہے اگر آپ 1 ملین فوج رکھتے ہیں اور مسلمانوں کی تعداد 70-80 لاکھ ہے, تو ہر 6 کشمیروں پہ فوجی آپ نے بندوق کے ساتھ کھڑا کیا ہوا ہے. یہ بڑا آسان ہے, اس طریقے سے آپ ٹیررائز کر سکتے ہیں. لیکن ایک سیورنگ کرنٹ ہے, اور پہلگام کی خود انکوائری کریں, اگر انہوں نے خود فالس فلیگ کیا, اپنا نقصان کیا. باقی جو ہے دے کین ٹرائی اٹ. ابھی اگر خدا نہ خواستہ اسی بہانے پاکستان کے خلاف مہم جوئی ہوتی ہے تو بہت برا رسپانس, میرے خیال ایک ڈیسائسو لڑائی ہوگی. اور پاکستان کے بھی ابھی جھاکا شاکا کھل گیا, کیونکہ بھارت کا جو ایک اورا تھا, بینگ اے پاور, بینگ تھرڈ 4th لارجسٹ ملٹری اور بجٹ, وہ سارا آئی تھنک شیٹر ہو چکا ہے. ان کا مذاق بن رہا ہے. دنیا ساری کہہ رہی تھی کہ آپ کو چائنا کے اگینسٹ تیار کیا گیا تھا, اور ایک میڈیم لیول کی پاور نے آپ کے دانت توڑ دیے. تو وہ آئی تھنک ایک امبیرسمنٹ ہے. ملٹری کو سمجھ نہیں آ رہی. ملٹری پولیٹیکل لیڈرشپ کے درمیان آپ دیکھیں بہت زیادہ گیپ کریٹ ہو گیا ہے, بیکاز ملٹری بھی ان پہ ڈال لیجیے کہ آپ نے, حالانکہ دیکھا جائے تو اگر آپ کے لیٹ سے اسٹرائک کے لیے 3-4 جہاز کافی ہوتے ہیں, تو پھر 70 جہاز کس لیے آئے تھے؟ تو ایئر فورس کی پوری تیاری تھی. مطلب یہ نہیں کہ اپنے مشن میں انہوں نے, لیکن یہ کہ اللہ کے فضل سے ہمارے پائلٹوں نے جس طریقے سے ان کے جہاز گرے. ٹرمپ صاحب نے کہہ دیا, ابھی آئی تھنک اجیت دوول صاحب مانگ رہے تھے جی کہ ثبوت دیں, شیشہ نہیں ٹوٹا فار گاڈ سے کیا. لوگوں نے ادھم پور جلتے ہوئے دیکھا ہے, آدم پور کو جلتے ہوئے دیکھا ہے, بھوج پہ اسٹرائک ہوئی ہے, 26 سے زیادہ بیسز کو ہٹ کیا گیا. پھر یہ جو جہاز گرے ہیں
اس میں ابھی سیٹلائٹ کی کیا ضرورت ہے؟ بیکاز ملبہ تو آپ اٹھا کے لے گئے، لیکن دیر از ڈیفینیٹلی یہ لڑائی سیٹلائٹ کی ساری دنیا نے دیکھی ہے، امریکہ نے دیکھی ہے، چائنا نے، رشیا نے، ایون پاکستان نے. وقار صاحب دنیا کو پتہ ہے. آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا. بریگیڈیئر ریٹائرڈ احمد سعید منہاس صاحب نے جوائن کیا. بہت شکریہ احمد صاحب، آپ نے ایئر نیوز کے لیے وقت نکالا. احمد صاحب، پہلگام واقعے کے بعد آپریشن سندور میں جتنی جگ ہنسائی ہوئی بھارت کی، جتنی ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا بھارت کو پوری عالمی برادری کے سامنے، اب ہم دیکھ رہے ہیں بھارت ایک نیا ڈرامہ رچانے کے چکروں میں ہے. آپریشن مہادیو اس کو نام دے رہا ہے، اور پیٹرن بالکل وہی ہے پہلگام والا کہ ابھی جو ہلاک لوگ تھے ان کو ساتھ مقابلے سے پہلے ان کو دہشت گرد قرار دے دیا گیا. ان کو یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ پاکستانی ہے، اور بھارتی میڈیا اس کے اندر ایک اہم کردار ادا کر رہا ہے. پروپوگیشن کے اندر تمام تر صورتحال کو پروپوگیٹ کر کے ایک جنگو جرنلزم پر پھر سے اتر آیا ہے. آپ کی کیا انالیسز ہے اس کے اوپر؟ دیکھیں، بڑی جو ہے خاصی اہمیت کی حامل یہ ڈیولپمنٹ ہے، کیونکہ وہاں پر جس طرح پولیٹیکل بیک کلیشنگ نہ صرف ڈومیسٹک لیول پر مودی کی گورنمنٹ کے خلاف ہو رہی ہے، بلکہ اب انٹرنیشنل لیول کے اوپر تو وہ خاصی اس کو عظیمت اٹھانا پڑی. اور کم از کم ایک اندازے کے مطابق 15 دفعہ تو جو ہے وہ ٹرمپ صاحب سے مختلف اپنی تقریر کے اندر کہا ہے کہ پاکستان نے ان کو ڈھیر سارے نقصان پہنچایا، اور پاکستان کی جو ملٹری کی افادیت ہے یا اس کے پروفیشنلزم کی تعریف کی ہے. اب یہ دوبارہ سے ایک آپریشن مہادیو نامی ایک ٹیررسٹ کے خلاف ایک آپریشن سو کالڈ وہ مقبوضہ کشمیر میں اب سننے میں آ رہا ہے کہ وہ کر رہے ہیں. ایک نئی پروپیگنڈا کی ایک جو ہے وہ ویو ہے. تو اس کے اندر اگر میں امیڈیٹلی اگر آپ کو بتاؤں تو یہ بیسیکلی اس کا ریپیکیشن بھی ہو سکتا ہے جو ہزیمت انڈیا کو اٹھانی پڑی ہے، اور اس کے گاب کے اندر شاید دوبارہ سے وہ کوئی آپریشن کرے. لیکن جیسے کہ آپ کے انالسٹ بھی کہہ رہے ہیں، ہم سب بہتر جانتے ہیں کہ ہم نے کہ مئی میں جب ہم نے ان کے اوپر اٹیک واپس کیا تو آپریشن بنانا محسوس کے بعد، اس وقت سے لے کر اب تک ہم نے پہلے ہی خیر انڈیا کو پڑھتے ہیں، اب تو ایکسٹرا ایک صفحے کو 2 دفعہ پڑھ چکے ہیں ہم لوگ. تو لہٰذا پہلے 26 مقامات پہ ان کو ہم نے ٹکا کے جواب دیا تھا. اب 26 کی جگہ آپ اس کو ملٹیپلائڈ بائی 2 3 کر لیں کہ اگر وہاں پر کسی بھی صورت ہماری سوورینٹی کے اوپر حملہ ہوا تو ہم وقت پہلے بھی تیار تھے اور اب بھی تیار ہیں. لیکن اس وقت جو انٹرنیشنل لیول کے اوپر اگر ڈیولپمنٹ دیکھیں تو ٹرمپ کی جانب سے مودی کا جس طرح سے انٹرنیشنل لیول کے اوپر کوئی بات سننی جا رہی ہے، افریقہ میں پھر رہا ہے، ویسٹرن کنٹریز کے اندر پاکستان کی جو ایک سنوائی اس وقت ہو رہی ہے اس کو گاب کرنے کے لیے مزید یہ کہ آج پارلیمنٹ کے اندر ان کو جو ایک جو ہے بحث کرنی تھی پہلگام واقعے کے اوپر، تو وہاں پر جس طرح کی عظیمت ڈومیسٹک لیول پہ اٹھائیں تو اس کو اوائڈ کرنے کے لیے، اور مزید یہ کہ آج تھوڑی دیر پہلے چدمبرم صاحب جو کہ کانگریس کے بڑے اہم رہنما اور وزیر دفاع بھی رہ چکے ہیں، ان کی جانب سے اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ کس طرح سے مودی جو ہے وہ سمجھتا ہے کہ پاکستان ان سب چیزوں کے پیچھے انوالو ہے. تو ہر طریقے سے آل 4 ڈائریکشن سے مودی اس پر انڈر اٹیک ہے، لیکن وہ اپنی پولیٹیکل سروائیول کے لیے کوئی ملٹری مس ایڈونچر کر سکتا ہے. جیسے کہ ہم پہلے بھی مختلف پولیٹیکل لیڈرشپ اور ملٹری لیڈرشپ اسپیشل ڈی جی ایس پی آر کہتے آئے ہیں کہ ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اس کے لیے وہ رسپانس جنریٹ کرے گا، لیکن اس دفعہ اس کو پھر ٹھیک سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے کہ ہم نے پہلے 26 مقامات پہ جب اٹیک کیا تھا اور پھر امریکن کی سالسی کی اور وہ بھی انڈیا کی ریکویسٹ کے اوپر جب سالسی ایز اے ریسپانسبل نیوکلیر ویپن اسٹیٹ کی ہم نے کی تھی، اب شاید ہم ایسا نہ کریں، ونس فار آل ایک ہی دفعہ جواب دیں گے. جیسے یہ بار بار انڈس واٹر ٹریٹی کو تھریٹن کرنے کے سلسلے میں اس کو کبھی پانی کھوتے ہیں کبھی بند کرتے ہیں، تو پھر ہم تمام چیزوں کا پورا ایک مینیو ہوگا کہ جس میں ہم انڈیا کے چیزیں سیٹل کریں گے. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ ایک ریسپانسبل نیوکلیر ویپن اسٹیٹ ہونے کے ناطے ہم انڈیا کی ہر ڈیولپمنٹ کو اس کو دیکھ رہے ہیں، اور اگر خدا نخواستہ پاکستان کی سوورینٹی کو چیلنج کیا گیا تو پھر ہم اس دفعہ پھر اپنے حساب اپنے طریقے سے لیں گے. پھر انٹرنیشنل لیول کے اوپر ہم آلریڈی گراؤنڈز پریپیئر کر چکے ہیں اور پھر اس دفعہ انڈیا کو جو مار پڑنے جا رہی ہے وہ بہت دیکھنے والی ہوگی. یہ بتائیے گا ٹائمنگ کتنی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ آج ہی ہندوستان کے پارلیمنٹ کے اندر اس پر بحث ہونے جا رہی تھی اور اپوزیشن کی جانب سے یقینی طور پر سخت سوالات پوچھے جانے تھے پہلگام آپریشن کے حوالے سے، اور اسی روز ایک نیا آپریشن شروع کر دیا جاتا ہے. کیا یہ ڈائیورٹ کرنے کی کوشش ہے؟ 110% ڈائیورٹ کرنے کی، کیونکہ اس وقت عام آدمی پارٹی اور اسپیشلی جو سارا ان کا ڈیموکریٹک الائنس ہے وہاں پر، اور اسپیشلی جس طرح وہاں پہ کانگریس کے لیڈرشپ نے پوزیشن لی ہوئی ہے اس کو اوائڈ کرنے کے لیے، بیکاز اس کو اوائڈ کر نہیں سکتے. اگر آپ ان کا ڈومیسٹک میڈیا بھی دیکھیں جو جنگوازم میں بالکل جو ہے وہ اوپر سے لے کر نیچے تک جو ہے وہ اس کا آپریشن سندور کے بعد وہ لگا ہوا تھا، اور مار پڑنے کے بعد وہ اب خود خاموش ہو گئے. تو لہٰذا ان کو ایک مزید ایجنڈا ایک مل جانا تھا کہ اپنی گورنمنٹ کے خلاف وہ بات چیت کرتے.
लेकिन उस चीज को अवॉइड करने के लिए उन्होंने ये हरकत की है और एक नया जो है वो फेक ऑपरेशन किया, और अभी वो फेक ऑपरेशन जो है वो उसकी खदोखाल अभी क्लियर भी नहीं हुए, तो पाकिस्तान पे इल्जाम उसका धर दिया गया। पाकिस्तान इस हालात में, जबकि उसकी इकॉनमी जो है वो माशाल्लाह प्रॉस्पर करने जा रही है, इंटरनेशनल लेवल पे स्टेचर हमारा बना है एक रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर वेपन स्टेट के नाते, एक रिस्पॉन्सिबल पॉलिटिकल स्टेट होने के नाते, तो उसको डैमेज करने के लिए पाकिस्तान वुड बी द लीस्ट प्रायोरिटी उसकी होगी कि वो कोई इस तरह का एडवेंचर इंडिया के खिलाफ करे। वो पहले भी कभी नहीं किया, हमेशा से पाकिस्तान पर इल्जाम लगाते आए हैं। लेकिन इस वक्त अच्छी बात यह है कि अब जितने आपके वेस्टर्न आपके जो दरख्लाफे हैं, जितने आपके कैपिटल्स हैं, वो आमतौर पर चाइना, रशिया, यूके और जो अमेरिका खास करके वो पाकिस्तान की पोजीशन को और इंडिया के इन तमाम चालों को बेहतर समझता है, क्योंकि पिछले 3 महीने के अंदर जिस तरह हमने पॉलिटिकल डिप्लोमेटिक ऑन स्लॉट की है विद लॉजिक, बिल्कुल आप साथ ही मौजूद रहिएगा। हमें ज्वाइन किया बैनुल अक़वामी अमूर के माहिर अहमद हसन अल अरबी ने। बहुत शुक्रिया अहमद हसन साहब, आपने एयरवाई न्यूज के लिए वक्त निकाला। हम ये देख रहे हैं कि सेम पैटर्न है पहलगाम वाकये वाला, और उसके बाद अब एक नया ड्रामा जो है भारत की तरफ से रचाया जा रहा है, उसको नाम दिया जा रहा है ऑपरेशन महादेव। लेकिन भारतीय मीडिया भी उसी तरीके से एक्टिव है, वही प्रोपोगेशन हो रही है, वही जिंगो जर्नलिज्म हो रही है, वही क्लाउनरी हो रही है। मुकाबले से पहले ही हलाक अफराद को यह कहा जा रहा है कि ये दहशतगर्द हैं, इनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। आप कैसे एनालाइज करते हैं सिचुएशन को? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, दिस इज नॉट न्यू, या ये अनएक्सपेक्टेड नहीं है पाकिस्तान के लिए। हम पिछले 1-1.5 माह से वी वर एंटिसिपेटिंग कि जिस तरीके से इंडिया को मार पड़ी है 6 मई और 10 मई को, और जो पूरी दुनिया के अंदर इनका मजाक बना है इनकी फॉरेन पॉलिसी का, जो इनका मिलिट्री माइट का इन्होंने एक नैरेटिव क्रिएट करने की कोशिश की फॉर द पास्ट 10 ईयर्स, वो 2 रातों की जंग के अंदर बिल्कुल ढेर हो गया। इनकी एयरफोर्स जो है वो ग्राउंडेड रही, इनके 6 के करीब हमने और कुछ कहते हैं कि 7 हमने जहाज मार के गिराए। इंडिया दुनिया का वो वाहिद मुल्क है जिसके राफेल जंग के अंदर गिरे हैं। सो इन सारी चीजों से, और मोस्ट इंपॉर्टेंटली द पॉलिटिकल टर्मोइल दैट वाज बीइंग क्रिएटेड इनसाइड इंडिया, जो बीजेपी मोदी के खिलाफ हो गई थी, जो कांग्रेस मोदी के खिलाफ हो गई थी, तो इट वाज एक्सपेक्टेड कि इन्होंने एक और ड्रामा करना है। लेकिन द इम्पॉर्टेंट पार्ट इज कि आप इस ऑपरेशन का जो नाम है ऑपरेशन महादेव, इसको अगर आप हिस्टोरिकली देखने की कोशिश करें तो देयर इज ये जो ब्राह्मनाइज्ड एलीट है छोटी सी, जो इस वक्त इंडिया को रूल कर रही है, जिसका किसी भी मजहब के साथ कोई लेना देना नहीं है, ये एक गॉड इनका है जिसको ये शिवा कहते हैं, और शिवा इज नोन एज द गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन, उसी का नाम है महादेव। सो आप ये देखें कि ये इस हद तक रिलीजियसली फैशिस्ट हो चुके हैं, इस हद तक इनमें फैशिज्म और कल्टिज्म आ चुका है कि ये बिल्कुल इसराइल के पैटर्न के ऊपर अपना ये जो पाकिस्तान के खिलाफ जंगें करना चाह रहे हैं, इसको ये बहुत ज्यादा अल्ट्रा रिलीजियस कर चुके हैं। उसको एक जेनोसाइड की तरफ इंडिया के अंदर भी ये लेकर जा चुके हैं मुसलमानों के खिलाफ, और पाकिस्तान के खिलाफ ये उसी गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन जिसको महादेव ये कह रहे हैं। तो इससे आपको पता होना चाहिए कि एक रिलीजियस फैशिस्ट है, एक रिलीजियस जेनोसाइडल मीनियक है जो इंडिया के ऊपर इस वक्त हुकूमत कर रहा है, और वो सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान के लिए खतरा नहीं है, पाकिस्तान तो उसको रोक के बैठा हुआ है, वो पूरी दुनिया के लिए खतरा है। अहमद हसन साहब, एक और चीज भी यहाँ पर देखना बड़ी अहम है, वो ये कि आज पार्लियामेंट ने पहलगाम ऑपरेशन पर ब्रीफिंग दी जानी थी, और भारतीय पार्लियामेंट ने पहलगाम ऑपरेशन पर आज बहस होनी थी बाकायदा। आप टाइमिंग देखिए कितनी इंपॉर्टेंट है। आज जबकि ये सब कुछ होना था, ऑपोजिशन की जानिब से सवालात उठाए जाने थे, उससे पहले एक नया ड्रामा रचा दिया गया, और उसको आप जैसे बता रहे हैं कि महादेव का नाम दिया गया, ऑपरेशन महादेव का। क्या पिछली हजीमत छुपाने के लिए ये नया ड्रामा रचाया जा रहा है? जी बिल्कुल, इसमें कोई डाउट नहीं है। आप राहुल गांधी ने बाकायदा कैंपेन पूरी कांग्रेस ने लड़ी पिछले 2 माह। उन्होंने कहा कि हमें कम से कम बताएं तो सही कि आपके नुकसान क्या हुए हैं, हमारे फौजी मरे हैं। हम पूरी दुनिया में कहीं पे भी जाते हैं तो हमसे सवाल किया जाता है कि आपके कितने लोग मरे हैं। आपने पहले कहा कि एक खिड़की तक नहीं टूटी, महीने बाद आपके आर्मी चीफ ने कहा कि 6 जहाज गिर गए। फिर उसके बाद गाहे बगाए आप लोग कहते रहे, आपकी पॉलिटिकल गवर्नमेंट कहती है कि हमारा एक बाल भी पाकिस्तानी बीका नहीं कर सके, आपकी फौज कहती है कि उन्होंने हमें मार मार के हमारी हालत बुरी कर दी। तो राहुल गांधी बाकायदा लेड अ कैंपेन कि आप हमें बताएं तो सही कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। तो उसके बाद नरेंद्र मोदी फेल्ट प्रेशराइज्ड, और उसने डिसाइड किया कि हमने आके पार्लियामेंट के अंदर हम इस पे सेशन करेंगे। लेकिन सेशन क्या करना था, कैसे बताते अपने मुंह से कि इतनी मार पड़ी है, ज्यादा झूठ ही बोलने थे और झूठ डीबंक होते चले जा रहे हैं। दूसरा इसमें एक इंपॉर्टेंट फैक्टर ये भी है कि विद इन बीजेपी मोहन भगवत जो ये योगी आदित्यनाथ है, उत्तर प्रदेश का जो चीफ मिनिस्टर है, जो जिसका इंतखाबी निशान जो है एक तरह से वो बुलडोजर है कि वो मुसलमानों के खिलाफ बहुत सख्त है, जिसने अयोध्या में राम मंदिर भी बनाने की कोशिश की,
उस कैंपेन के अंदर भी सबसे आगे वो शख्स था, तो उसको पोर्ट्रे कर रहे हैं, उसको प्रेजेंट कर रहे हैं आगे एज प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया मोहन भगवत। और उस कॉन्टेक्स्ट में मोहन भगवत ने ये कहा था कि सितंबर में मोदी 75 साल का हो रहा है, 75 ईयर्स का, और उसको इस्तीफा दे देना चाहिए। तो एक पॉइंट ऑफ व्यू ये भी था कि सितंबर से पहले मोदी कोई ना कोई ड्रामेबाजी जरूर करेगा। और कल नरेंद्र मोदी वेंट टू तमिलनाडु, और तमिलनाडु के मंदिर के अंदर उसने बैठकर ये सारा खिताब भी किया, और वहां पे भी जो भजन चल रहे थे वो सारे वॉर हिस्टीरिया को जनरेट कर। सो इनका प्लान यही है कि इंडिया के अंदर जो बीजेपी की बेस है, वोटर बेस है, वो इंतहाई रिलीजियसली फैशिस्ट उसको करके रिलीजियस वोटर्स को अपने साइड पे लेके आना है। और रिलीजियस मोटिवेशन के साथ इन्होंने हिंदू राष्ट्र बनाने का भी प्लान और अखंड भारत का भी प्लान, दोनों रिलीजियसली मोटिवेटेड है, और उस बेस के ऊपर ये पाकिस्तान के साथ कोई मिस एडवेंचर करने का इनका प्लान है, और वो एग्जैक्टली ऐसे ही अनफोल्ड हो रहा है। अच्छा अहमद हसन साहब, हिंदुस्तान की अगर बात की जाए तो एक वक्त था कि उसका मकाम था दुनिया के सामने और वो जो कहता था वो माना जाता था, लेकिन पहलगाम ऑपरेशन के बाद हमने देखा कि हिंदुस्तान जहां भी जाता था, जहां भी अपना सवाल रखता था और जहां पर भी उसके हवाले से मुकदमा लड़ने की कोशिश करता था तो वो बुरी तरह नाकाम हुआ है। आप समझते हैं कि इस तमाम सिनेरियो में भारत ने अपना मकाम खोया है? जी, भारत ने मकाम ही नहीं सिर्फ खोया, भारत बिल्कुल इज एट द वर्ज ऑफ डिस्ट्रक्शन। वो एक हम आमतौर पे कहावत कही जाती है, रीइंफोर्सिंग द फेलियर। भारत अपने फेलियर को रीइंफोर्स करता चला जा रहा है। इन्हें पहलगाम के जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था उसके बाद इनको एक सबक हासिल होना चाहिए कि आप इस तरह के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन और झूठ बोलकर पाकिस्तान को दबा नहीं सकते। पाकिस्तान ने जो रिटेलिएशन 6 और 10 मई को की है, जो ऑपरेशन सिंदूर का ड्रामा इन्होंने किया था, उससे बड़ा ऑपरेशन ये जो कॉन्टेक्स्ट में या स्ट्रेटेजिक जो मैसेजिंग दे रहे हैं कि सिंदूर छोटा था, सिंदूर से अब जो अगला ऑपरेशन हमने किया वो लॉर्ड ऑफ डिस्ट्रक्शन के नाम पे है, महादेव, वो बहुत बड़ा होगा, तो उसका जवाब भी पाकिस्तान उससे बढ़ा देगा। इनको ये पता होना चाहिए इस बात का। लेकिन दुनिया की तारीख में 14,700-800 के करीब जो जंगें हुई हैं उसमें कोई ना कोई मुल्क मैसिवली मिसकैलकुलेट करता है चीजों को, और भारत अब दोबारा से मिसकैलकुलेट कर रहा है। ये जितना जलील ऑपरेशन सिंदूर के बाद हुआ है, ये महादेव के बाद उससे 1000 गुना ज्यादा जलील होगा, ये आप लिख के रख लें। लेकिन इंडियन स्ट्रेटेजिक थिंकर्स की ये अंडरस्टैंडिंग ऐसे लग रहा है कि बिल्कुल दिमागी तौर के ऊपर वो मफलूज हो चुके हैं। बहुत शुक्रिया अहमद हसन अल अरबी साहब हमारे साथ मौजूद थे, ब्रिगेडियर रिटायर्ड अहमद सईद मिन्हाज साहब, वकार हसन साहब और हारिस नवाज हमारे साथ मौजूद थे। क्या भारत फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारी कर रहा है? ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद भारत की जानिब से ऑपरेशन महादेव के नाम से एक नया ड्रामा रचाया गया। भारतीय फौज ने मकबूजा कश्मीर में जाली मुकाबले में 3 अफराद को हलाक कर दिया।